अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? हम उम्मीद करते हैं कि खैरियत से होंगे और आपका दिन भी अच्छा गुजारा होगा। और हम आपके लिए लेकर आ गए हैं सिलसिलेवार नावल बाब एक और मोहब्बत का एपिसोड 11, जिसके लिए आपके लिए तहरीर करी है अफशा कंवर। तो जल्दी से चलते हैं नावल की तरफ। मगर उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, आइकॉन बटन दबाइए ताकि हमारी नई और हमारी वीडियोज़ आपको सबसे पहले देखने को मिले और आप कोई भी एपिसोड मिस ना कर सकें। तो चलते हैं नावल की तरफ। लंच के बाद वो सब शाम की तैयारियों में मसरूफ़ हो चुके थे। एमल रेडी होकर ड्रेसिंग मिरर के सामने खड़ी खुद को देख ही रही थी जब डोरबेल हुई। उसने बौखला कर घड़ी की सिम देखा। उन्होंने 5 बजे का टाइम दिया था, इतनी जल्दी आ गए। उसे एकदम घबराहट शुरू हो गई। उसी वक्त दरवाज़ा खोलकर शबनम रूम में दाखिल हुई। उसके चेहरे पर दबा दबा सा जोश था। आपको इल्म है कि हमारे घर कौन आया है? वो मुंह पर हाथ रखे पुरजोश सी दबे लहजे में चीखी। कौन आया है? अब कि उसके शफाफ माथे पर 2 बल नमूदार हुए और लहजे में उलझन उतरी। शबनम की ये कैफियत तब होती थी जब उसकी कोई पसंदीदा शय या इंसान उसे सामने नज़र आ जाए। बहनाम को तो वो जानती ही नहीं थी, तो फिर इतनी खुश क्यों थी वो आखिर? इस बात ने उसे परेशान किया। फिल्म स्टार शाहज़ेब खान अपने वालिद के साथ तशरीफ़ लाए हैं। कसमें वो तो असल में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत हैं। अब्बा उनके साथ ही बैठे हैं, आप जल्दी से बाहर आ जाएं, वो बुला रहे हैं। उजलत में बताकर वो पलटने लगी, लेकिन फिर एकदम ठिठक कर रुक गई। आपके चेहरे का रंग क्यों उड़ गया? वो मुतफक्किर सी उसके करीब चली आई। शब्बो, ये अच्छा नहीं हुआ। जितना मैं बहनाम को जान सकी हूँ, उन्हें ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आएगी कि उनके आने पर कोई और भी मेरे लिए 10 से सवाल लेकर यहाँ मौजूद है। वो अपनी परेशानी जाहिर करती मुतफक्किर सी बेड पर बैठ चुकी थी। आपको उनके आने का मकसद मालूम है? उसने तहय्युर में घिरे इस्तफसार किया। वो मुझे पसंद करता है, लेकिन मैंने उसकी कभी हौसला अफजाई नहीं की। वो जानता था मैं उसे इनकार कर दूंगी, इसीलिए वो मुझे बताए बगैर घर आ गया। अब के उसके लहजे में दबा दबा गुस्सा छलका था। लेकिन उन्हें आपके घर का कैसे इल्म हुआ? वो परेशान कुन लहजे में गोया हुई कि मामला वाकई गंभीर था। ये जुल्फ़ी की कारस्तानी होगी, वही उसका हमदर्द बना फिरता है। खैर, उसे तो मैं बाद में ठीक करूँगी, अभी तो मुझे सिर्फ बहनाम की फ़िक्र है। उन्होंने अगर इसे देख लिया तो वो न जाने कैसा रिएक्ट करें। वो मुस्तरब सी कहती दांतों तले उंगली दबा गई। अभी तो बाहर चले ना, अब्बा ने बुलवाया है, बात की बाद में देखते हैं। अगर वो कुछ कहें तो बता दीजिएगा कि आप इनकी आमद से लाइल थी। मुझे यकीन है वो समझ जाएंगे। वो अपनी दानिश में इस परेशानी का हल बताती बोली। हाँ, जाना तो पड़ेगा, न जाना मैनर्स के ख़िलाफ़ है, लेकिन इतनी तैयारी से कैसे जाऊँ? उसे अब नई फ़िक्र लाहक हुई। माशाल्लाह, मैंने तो अभी गौर किया, किस कदर हसीन लग रही हैं आप। उससे थोड़ा दूर हटकर उसे सर से पैर तक देखते वो मुंह पर हाथ रखकर मबहूत होती कह उठी। सी ग्रीन कलर में टेल सिल्क की कुर्ती जिसकी किनारों पर नेट लगी थी, फुल स्लीव्स, ऑफ वाइट स्ट्रेट ट्राउज़र के साथ ऑर्गेन्जा का दुपट्टा बाजू में लिए, जिसके पल्लुओं पर नफीस सी एम्ब्रॉयडरी हुई थी। लाइट से मेकअप में पंखड़ियों से नाजुक लबों पर पिंक ग्लॉस लगाए, बालों का मैसी जूड़ा बनाए, कानों में सिल्वर इयररिंग पहने वो कुदरत का हसीन शाहकार लग रही थी। रही सही कसर आंखों में गहरे काजल की लकीर ने पूरी कर दी थी। वो लड़की होकर उसकी खूबसूरती देखकर मबहूत रह गई थी। उन दोनों उम्मीदवारों का तो अल्लाह हाफ़िज़ था। बेचारे बहनाम भाई ने तो इन नज़रों से ही कत्ल हो जाना है। शबनम ने शरारत से कहते एक आंख विंक की। बेशर्म, इस सिचुएशन पर मुझे घबराहट हो रही है और तुम्हें अटखेलियाँ सूझ रही हैं। उसके शरारती अंदाज पर झेप कर उसके कांधे पर चपत लगाती गोया हुई। अब चलें भी, इससे पहले कि अब्बा खुद आ जाए। बस ऐसा करें कि एक ग्लॉस साफ़ कर लें। लेकिन ठहरें, इसका भी कोई फ़ायदा नहीं होगा। हुस्न की ताबिना की छुपाने से भी नहीं छुपेगी। वो अब भी बाज नहीं आई तो एमल गुस्से में उसे घूरती अपना दुपट्टा बेड पर डालकर ड्रेसिंग रूम में घुस गई। वापस आई तो ग्लॉस लबों से गायब था और ऑफ वाइट दुपट्टा सलीके से ओढ़ा हुआ था, ऐसे कि सर के बाल तक छुप गए थे। पैरों में ग्रीन खुस्सा पहने वो चलने को बिल्कुल रेडी थी। अब चलो। शब्बो का मुंह खुला देखकर वो उसका हाथ पकड़े रूम से बाहर निकली थी। शबनम तो रास्ते से ही किचन की सिमत हो ली, जबकि वो ड्राइंग रूम में दाखिल हो गई।
السلام علیکم۔ اندر آتے ہی اس نے پر اعتمادی سے معدب انداز سے سلام کیا۔ وعلیکم السلام، سب نے مشترکہ جواب دیا، جبکہ شاہ زیب اور اس کے فادر ساتھ ہی اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ کیسی ہے میری بیٹی؟ انہوں نے آگے بڑھ کر اس کے سر پر ہاتھ رکھے نرم پر شفیق لہجے میں استفسار کیا۔ جی میں ٹھیک ہوں، آپ لوگ پلیز بیٹھے نا۔ آداب میزبانی نبھاتے ہوئے وہ جواباً مسکرا کر بولی، ساتھ ایک ناگوار نظر شاہ زیب پر بھی ڈالی جو مستقل ٹکٹکی باندھے اسے ہی دیکھے جا رہا تھا۔ ایمل کی ناگواری کے سبب وہ سٹ پٹاتا نظروں کا زاویہ بدلتا واپس اپنے ڈیڈ کے ساتھ ہی بیٹھ گیا، جبکہ وہ خود اشفاق صاحب کے ساتھ آ کر بیٹھ چکی تھی۔ شجاع وہاں پر موجود نہیں تھا کیونکہ وہ ہر کسی کے سامنے آتا نہیں تھا۔ اسے پسند نہیں تھا کہ کوئی اس کی حالت کے سبب اس پر ترس کھائے یا ہمدردی جتائے۔ بغیر بتائے آنے کی معذرت چاہتا ہوں۔ میرے ساتھ اس کی موم بھی آتی لیکن ان کی طبیعت کچھ بہتر نہیں تھی۔ انشاءاللہ اگلی بار وہ ضرور آئیں گی۔ دراصل میں اور میری وائف امریکہ میں رہائش پذیر ہیں، بلکہ یہ کہنا زیادہ مناسب ہوگا کہ ہمارا پورا خاندان ہی برسوں سے وہیں مقیم ہے۔ شاہ زیب کو پاکستان میں رہنے اور یہاں کام کرنے کا شوق ہے تو وہ یہیں ہوتا ہے۔ میں کل ہی پاکستان آیا تو بس اس نے ضد پکڑ لی کہ میں آج ہی اس کے ساتھ چلوں، اسی لیے ہم بغیر بتائے ہی آپ کو زحمت دینے آ گئے۔ دھیمے مہذبانہ لہجے میں وہ تمہید باندھ رہے تھے۔ آپ کی سب باتیں اپنی جگہ درست، لیکن میں آپ کے یہاں آنے کا مقصد نہیں سمجھا۔ ان کی ساری باتیں تحمل سے سنتے اشفاق صاحب الجھن آمیز لہجے میں بولے، میرا بیٹا دراصل آپ کی بیٹی کو بہت پسند کرتا ہے اور اس سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ بس اسی سلسلے میں ہم یہاں حاضر ہوئے ہیں تاکہ اس معاملے کو آگے بڑھایا جا سکے۔ سلیقے سے اپنی آمد کا مقصد ان کے گوش گزار کر کے وہ خاموش ہو گئے۔ شاہ زیب اس دوران بے چینی سے ان کے تاثرات کا جائزہ لے رہا تھا۔ ان کے آنے کا مقصد جان کر اشفاق صاحب نے ساتھ بیٹھی ایمل کی جانب دیکھا جو سپاٹ تاثرات کے ساتھ سر جھکائے بیٹھی تھی۔ وہ سمجھ کر سر ہلا گئے۔ آپ یہاں آئے ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے، لیکن ہم پہلے ہی اپنی بچی کا رشتہ طے کر چکے ہیں۔ آج اسی سلسلے میں میری بچی کے سسرال والی رسم کرنے آ رہے ہیں۔ رسان سے مسکرا کر مہذب طریقے سے وہ انہیں انکار کر گئے تاکہ ان کو برا بھی نہ لگے اور ان کی بات بھی رہ جائے۔ اشفاق صاحب کی بات سن کر شاہ زیب کا چہرہ ایک دم اترا، چہرے پر سجی دھیمی مسکان سمٹی، جبکہ اس کے والد نے سنجیدگی سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ اتنے میں شبو ہاتھ میں ٹرے تھامے سلام کرتی اندر داخل ہوئی اور لوازمات سے بھری ٹرے ٹیبل پر رکھ کر ایک طرف کھڑی ہو کر سب کے سنجیدہ چہرے استفہامیہ دیکھنے لگی۔ میں معذرت چاہتا ہوں، اگر مجھے علم ہوتا کہ ان کا رشتہ طے ہونے جا رہا ہے تو یقین کریں میں کبھی آپ کو اور اپنے ڈیڈ کو زحمت نہ دیتا۔ شاہ زیب اپنی جگہ سے اٹھتے ہوئے شائستہ لہجے میں شرمندگی سے گویا ہوا۔ اس کے ساتھ ہی اس کے ڈیڈ بھی اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ ارے آپ اٹھ کیوں گئے؟ بیٹھے نا، چائے تو لیں۔ انہیں اٹھتا دیکھ کر اشفاق صاحب بھی ساتھ ہی اٹھتے تیزی سے بولے، نہیں اب اجازت دیں، آپ سے مل کر خوشی ہوئی۔ وہ رسانیت سے کہتے ان سے ہاتھ ملا کر وہاں نکل گئے۔ شاہ زیب نے بھی ایک آخری حسرت بھری نظر ایمل پر ڈالی جو خود بھی کھڑی اس کو ہی دیکھ رہی تھی۔ اس کے یوں دیکھنے پر وہ نگاہیں چرا گئی۔ اس کے بعد وہ بھی تیزی سے اپنے والد کے پیچھے نکل گیا۔ ان کے پیچھے ہی اشفاق صاحب بھی نکلے تھے۔ شبو پلیز یہ سب اٹھا لو، میں کمرے میں جا رہی ہوں، سنجیدگی سے کہتی وہ خود بھی وہاں سے نکل گئی۔ یہ سچویشن اس کے دل و دماغ پر بہت سا ڈال گئی تھی۔ اوپر سے اسے بہنام کو لے کر بھی ٹینشن ہو رہی تھی۔ اسے اگر اس سب کا پتہ چلا تو اس کا کیسا ری ایکشن ہوگا اسے اچھے سے علم تھا، تبھی وہ اور زیادہ پریشان ہو رہی تھی۔ جس وقت ان لوگوں کی گاڑیاں پارکنگ میں آ کر رکی، ٹھیک اسی وقت شاہ زیب خان اپنے فادر کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ رہا تھا۔ بہنام اپنی مخصوص گاڑی میں زلفی کے ساتھ موجود تھا۔ وہ یہ گاڑی اس صورت میں استعمال کرتا تھا جب اسے کسی کی نظروں میں نہ آنا ہو۔ اماں سرکار تو سراج سرکار کے ساتھ ہی انہی کی گاڑی میں شگن کا سامان بھی موجود تھا۔ یہ شاہ زیب خان یہاں کیا کر رہا ہے؟ سر تیکھے چتونوں سے اکھڑ انداز میں پوچھے گئے اس سوال پر زلفی گڑبڑایا تھا۔ اس نے بھی شاہ زیب خان کو دیکھ لیا تھا لیکن نظر انداز کر دیا کہ اتنے اچھے موقع پر وہ اس کا موڈ قطعی خراب نہیں کرنا چاہتا تھا۔
مگر کیا کیا جائے بہنام سمرو کی عقابی نگاہوں کا، جس سے کچھ بھی مخفی رہ نہیں سکتا تھا۔ بہنام سائیں، بعد میں بات کرتے ہیں، ابھی تو بی بی سرکار انتظار کر رہی ہوں گی۔ وہ فوراً ہی اس کی توجہ ایمل کی جانب مبذول کروا گیا تاکہ اس کا لٹھو غصہ ٹھنڈا ہو جائے، اور ایسا ہوا بھی۔ اس کے چہرے کے تنے عضلات ایک دم ڈھیلے پڑے۔ اس کو نارمل ہوتا دیکھ کر ساقی نے دل ہی دل میں شکر ادا کیا۔ لفٹ کے ذریعے وہ سب اوپر پہنچے تھے۔ ان کے استقبال کے لیے دروازہ اشفاق صاحب نے ہی کھولا۔ ان کے ساتھ ہی شبنم بھی موجود تھی۔ انہوں نے پرتپاک انداز میں انہیں ویلکم کیا اور اپنے ساتھ اندر لے آئے۔ بہنام سمرو کے ساتھ آئے ملازمین نے سارا سامان وہیں ایک طرف رکھ دیا اور واپس پلٹ گئے۔ اتنے میں شجا بھی وہاں آ چکا تھا۔ سب بیٹھ گئے تو اشفاق صاحب نے تعارف کا مرحلہ شروع کیا۔ یہ میرا بیٹا شجا ہے اور یہ میری بھتیجی ہے۔ ماشاءاللہ، آپ کے بچے بہت پیارے ہیں۔ بہت خوشی ہوئی بچوں آپ سے مل کر۔ اماں سرکار کی شفقت آمیز لہجے کی کھنک پر وہ دونوں ہی مسکرائے تھے۔ شجا کافی ریلیکس ہو گیا تھا کیونکہ وہاں کسی کی بھی نظروں میں اس کے لیے ترحم بھرا تاثر نہیں تھا۔ یہ میرا بیٹا بہنام ہے۔ اس کے ساتھ جو بیٹھے ہیں وہ میرے بھائی سراج ہیں، اور ساتھ ہی یہ میرا دوسرا بیٹا ثاقب ثقلین ہے۔ انہوں نے بھی تعارف کا مرحلہ شائستگی سے نمٹایا۔ ان دونوں حضرات کو کون نہیں جانتا؟ بہنام صاحب تو ماشاءاللہ کافی خبروں میں رہتے ہیں، انہیں تو سبھی جانتے ہیں، اور سراج صاحب کا بھی فلاحی کاموں کے سبب کافی چرچا رہتا ہے حلقوں میں۔ بلکہ بہنام صاحب کے کاموں سے تو میں خود بھی کافی متاثر ہوں۔ ان کے خوش دلی سے متاثر کن لہجے میں مسکرا کر کہنے سے بہنام نے ایک جتاتی نظر ساتھ بیٹھے اپنے ماموں سرکار پر ڈالی، جیسے کہہ رہا ہو بات پکی ہے۔ اپنے بھانجے کی بچکانہ حرکت پر وہ زیر لب مسکرا دیے۔ ویسے انکل، اگر آپ مجھے صرف میرے نام سے پکاریں گے تو مجھے زیادہ اچھا لگے گا، بغیر کسی سابقے لاحقے کے۔ بہنام کی شائستگی سے کہنے پر اشفاق صاحب کے چہرے پر مسکان گہری ہوئی۔ کیمل کلر کے شلوار قمیص پر بلیک کلر کا کوٹ پہنے وہ اپنی چھا جانے والی شخصیت کی بدولت انہیں متاثر کر گیا تھا۔ سونے پہ سہاگا اس کا شاہانہ انداز اور لہجے سے چھلکتی عاجزی انہیں پسند آئی تھی، جبکہ دوسری طرف وہ انہیں متاثر کرنے کے بعد ان کے بیٹے کی جانب متوجہ ہو چکا تھا۔ اور تم سناؤ شجا، کب کی فلائٹ ہے امریکہ کی؟ ہم بہت جلد تمہیں اپنے پیروں پر کھڑے ہوتا دیکھنا چاہیں گے۔ اب کہ وہ دوستانہ لب و لہجے میں شجاع سے مخاطب تھا۔ بہنام بھائی، ویزے کا پروسیس مکمل ہوتے ہی ٹکٹ آ جائیں گے تو انشاءاللہ جلد ہی ہماری روانگی بھی متوقع ہے۔ وہ بھی اس سے اسی کی طرح دوستانہ انداز میں مخاطب تھا۔ اشفاق صاحب کے چہرے پر یہ سب دیکھ کر اطمینان بھری مسکان چھلکی۔ بہنام انہیں پہلی نظر میں ہی پسند آ گیا تھا، اور اس کی فیملی بھی۔ اب وہ لوگ آپس میں اپنی فیملی کے بارے میں ایک دوسرے کو بتا رہے تھے۔ اشفاق صاحب، اماں سرکار اور سراج صاحب اپنی باتیں کر رہے تھے، جبکہ دوسری طرف شجاع، بہنام اور ساقی محو گفتگو تھے۔ ان کی گفتگو ہلکے پھلکے موضوعات پر تھی یا پھر ان کے آپس کے مشغلوں پر۔ بہنام نے باتوں باتوں میں ایمل کے بارے میں بھی کافی معلومات حاصل کرنی تھیں، جیسے کہ اس کا مزاج، اس کی پسند ناپسند۔ اس دوران شبنم نے سب کو فریش جوس پیش کیا اور پھر پلٹ کر ایمل کو لینے چلی گئی۔ وہ سب اپنی باتوں میں محو تھے جب ترنم میں ڈھلی نرم مٹھاس بھرے لہجے نے ان کے کانوں میں رس گھولا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، سب نے خوش دلی سے جواب دیا، جبکہ اماں سرکار تو اس نور کے پیکر حسین مکھڑے کو دیکھ کر فدا ہی ہو گئی، اور جھٹ کھڑے ہوتے ہی اس کے سر کی بلائے لے کر اس کے ماتھے پر شفقت بھرا بوسہ دیا۔ ماشاءاللہ، چشم بد دور، رب سائیں تمام بلاؤں سے دور رکھے میرے بچوں کو۔ وہ جب بولیں تو خوشی سے ان کی آواز لرز رہی تھی۔ وہ اسے اپنے ساتھ لیے بیٹھیں تو سراج کھو کر اٹھ کر بہنام کے ساتھ بیٹھ گئے۔ بھانجے صاحب، ہوش میں آؤ بابا، اپنی ہونے والی سسرال میں ہونے والی بیگم کے والد محترم کے سامنے بیٹھے ٹکٹکی باندھے بچی کو دیکھ رہے ہو؟ وہ بیچاری نروس ہو رہی ہے، تھوڑا کنٹرول رکھو۔ وہ اس کا ہاتھ دبا کر شرارتاً گویا ہوا تو ہی اس نے اپنی پلکیں جھپکیں، ورنہ تو اس نے ایمل کے اندر آنے کے بعد سے اسے اپنی نظروں کی پرحدت گرفت میں ہی رکھا تھا۔ وہ کس قدر دلکشی اور رعنائی کا پیکر لگ رہی تھی۔ وہ ہر بار اس کے سامنے آ کر اسے یوں ہی مبہوت کر جاتی تھی،
دنیا کی کسی طاقت کے آگے نہ جھکنے والے بہنام سمرو نے محبت کے آگے گھٹنے ٹیک دیے تھے۔ اماں سرکار اسے چھوٹے موٹے سوال کر رہی تھیں جس کا جواب وہ دھیمے مگر پر اعتماد لہجے میں دے رہی تھی۔ شکر تھا کہ وہ اب اس کی نظروں کے حصار میں نہیں تھی، ورنہ کچھ دیر پہلے تک بہنام جس وارفتگی سے اسے دیکھ رہا تھا ان حدت بھری نظروں سے وہ موم کی طرح پگھلے جا رہی تھی۔ لیکن اب بہنام سمرو کی توجہ شجاع اور شبنم کی طرف تھی جو شاید اس کا انٹرویو لینا سٹارٹ کر چکے تھے۔ بابا سرکار، شاکا آیا ہے، بتا رہا ہے کہ اس کے پاس بہنام سے متعلق کوئی بڑی خبر ہے۔ احتشام اتاق میں بیٹھے اپنے باپ کے پاس آیا جو کسی گہری سوچ میں گم حقہ گڑگڑا رہے تھے۔ ابھی کچھ دیر پہلے ہی گاؤں کے چھوٹے کسان یہاں سے اٹھ کر گئے تھے جو عرضی لے کر آئے تھے کہ ان کی فصلوں کو ٹھیک سے پانی نہیں مل پا رہا۔ انہوں نے ان سب کی تشفیع کروا کر انہیں کچھ دیر پہلے ہی بھیجا تھا کہ احتشام چلا آیا۔ مجھے بتا کیوں نہیں ہو؟ جلدی سے اسے اندر بلاؤ بابا، وہ حقہ گڑگڑانا چھوڑ کر متجسس سے بولے تھے۔ سلام ہو گیا تو خبر بتا جلدی۔ مسلسل دیر پر وہ بھڑک اٹھے۔ سلیم نے اطلاع دی ہے کہ بہنام کی اماں سرکار کافی دنوں سے بہنام سرکار پر شادی کے لیے زور ڈال رہی تھی اور وہ ٹالے جا رہا تھا، لیکن آج وہ اپنے بھائی سراج کھوکر کے ساتھ ان کے لیے لڑکی دیکھنے گئی ہیں۔ وہ جلدی جلدی بتا کر خاموش ہو گیا، مبادا وہ تاخیر پر اسے غصے میں کتوں کے آگے ہی نہ ڈلوا دیں۔ بہنام کو علم ہے اس بات کا؟ چہرے پر غضبناک تاثرات لیے انہوں نے اس سے پوچھا تھا۔ نہیں بڑے سرکار، وہ ان سب معاملات سے لا علم ہے۔ سلیم بتا رہا ہے کہ وہ تو اپنی کسی ضروری میٹنگ کے سلسلے میں مصروف ہے، یہ کام ان کے علم میں لائے بغیر۔ شاکا نے جھٹ سلیم کی دی ہوئی تمام معلومات ان کے گوش گزار کی۔ میں آج ہی بہنام سے بات کرتا ہوں، اب یہ معاملات لٹکانے والے نہیں ہیں۔ اس سے کہوں گا کہ جلد از جلد اپنی امانت رخصت کروا کر لے جائے۔ وہ اپنی شیف پر ہاتھ پھیرتے نخوت بھرے لہجے میں بولے۔ بابا سرکار، بہنام چچی سرکار کی بہت سنتا ہے، یہ نہ ہو کہ وہ ان کی پسند کردہ لڑکی کے لیے حامی بھر لے۔ احتشام نے اس سراب میں گھرے اپنا خدشہ ظاہر کیا۔ فکر نہ کر میرے شیر، ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ بہنام زندہ ماں سے زیادہ مرے ہوئے باپ کی پرواہ کرتا ہے۔ وہ کبھی بھی اپنے باپ کی آخری خواہش سے دستبردار نہیں ہوگا۔ وہ اسے بھرپور انداز میں تسلی دیتے پورے کرو فرض وہ بولی تو وہ کچھ پرسکون ہوا، ورنہ تو اسے اپنا سیاست میں آنے کا خواب چکنا چور ہوتا محسوس ہو رہا تھا۔ لیکن اپنے باپ کی یقین دہانی پر وہ اندر سے خود بھی مطمئن ہو چکا تھا۔ میرا پہلا اور بہت اہم سوال یہ ہے کہ آپ آپو سے کہاں اور کب ملے؟ شبنم نے پرجوشی سے بہنام سے پوچھا۔ آپو نے نہیں بتایا سانی سرکار۔ بہنام نے ایک بھرپور نظر اماں سرکار کے پہلو میں بیٹھی ایمل پر ڈال کر شبو سے شرارتی لہجے میں دریافت کیا۔ اس کے سنجیدگی بھرے تاثر اور شرارتی لہجے میں کیے گئے سوال پر وہ آنکھیں مخصوص انداز میں گھما کر مسکرائی۔ اسے بھی بہنام سمرو کی دلکش شخصیت نے متاثر کیا تھا، ساتھ اس کے دوستانہ رویے میں اپنے عہدے اور امارت کا ذرا برابر بھی غرور نہیں تھا۔ آپو سے پوچھا تو وہ ٹال کر کہنے لگیں کہ جب آپ آئیں تو آپ سے ہی پوچھ لیں، اب آپ بھی نہیں بتا رہے۔ وہ منہ بسورے نہ روٹھے لہجے میں بولی۔ ان کی اور میری ملاقات ایک ہوٹل میں ہوئی تھی، وہ اپنی فلم کی شوٹ پر تھیں اور میں وہاں لنچ پر آیا تھا۔ وہیں آپ کی آپو سرکار کو دیکھا اور ان کا پہلی نظر میں اسیر ہو گیا۔ پہلے تو وہ اس رشتے کے لیے حامی نہیں بھر رہی تھیں، لیکن ہم بھی ٹھہرے مستقل مزاج، بڑی مشکلوں سے خوب جتن کر کے انہیں راضی کیا۔ مختصر اپنی کہانی کا خلاصہ پیش کرتے بہنام کی آخری بات پر شجاع مسکرایا تھا۔ آپو ہمیشہ اپنے آپ سے زیادہ خود سے جڑے رشتے عزیز رکھتی ہیں، وہ صرف میری وجہ سے انکار کری ہوں گی۔ وہ اس فیلڈ میں بھی صرف اور صرف میری وجہ سے آئی ہیں۔ مجھے فخر ہے اپنی آپو پر، وہ بہت بہادر، دلیر اور محبت بھرا دل رکھنے والی ہیں، بس کبھی کبھی ضدی ہو جاتی ہیں۔ اپنی بہن کے بارے میں بات کرتے شجاع کے لہجے میں پیار اور مان کے ساتھ فخر بھی شامل تھا۔ آپو تو ورلڈ کی بیسٹ لیڈی ہیں، ان جیسا تو کوئی نہیں۔
शबनम भी मोहब्बत से गूंथे लहजे में उसकी जानिब देखते हुए प्यार से बोली तो बहनाम उन दोनों की इस दर्जा मोहब्बत पर खूबसूरती से मुस्कुरा दिया और ख़ास नज़र थोड़े फासले पर बैठे साकी पर डाली जो उसकी जानिब ही देख रहा था। बहनाम के देखने पर उसने सर का मखसूस इशारा दिया तो बहनाम की आंखों में एक चमक पैदा हुई, जैसे शिकार को जाल में फांसने पर एक शिकारी की आंखों में होती है। वहाँ बैठा कोई भी शख्स ये जान ना सका कि आंखों ही आंखों में उनके बीच क्या गुफ्तगू हुई है। इतने में एमल अपनी जगह से उठकर अम्मा सरकार से माजरत करती ड्राइंग रूम से बाहर निकली तो शबनम ने भी उसकी तकलीद की। अपने हाथों से चाय तैयार करके उसने ट्रॉली सजाकर शबनम के हाथ ड्राइंग रूम में भिजवाई और ख़ुद अपने रूम की जानिब चली आई। उसके मोबाइल पर बार बार जुल्फ़ी की कॉल आ रही थी। जुल्फ़ी के बच्चे, तुम्हें शर्म नहीं आई इस तरह की हरकत करते हुए? कॉल रिसीव करते ही वो भड़क उठी। मुझ मासूम से ऐसा कौन सा गुनाह सरजद हो गया जो मुझ समेत मेरे मासूम बच्चों की शान में कसीदा पड़ रही हो? उसने हैरानगी ज़ाहिर की। तुमने शाहज़ेब को मेरे घर का एड्रेस दिया और पूछ रहे हो कि तुमने क्या किया है? तुम्हें इल्म था कि बहराम अपनी फैमिली के साथ आ रहे हैं और फिर भी तुमने ये हरकत की? मुझे तो इतनी टेंशन हो रही है ये सोचकर कि अगर बहराम को इस बात की भनक भी पड़ गई तो न जाने क्या होगा। अब कि वो बोली तो लहजे में गुस्से के साथ परेशानी का अंसर भी शामिल था। यार, मुझे नहीं था कि वो आज ही पहुंच जाएगा, वरना मैं कभी उसे तुम्हारा एड्रेस ना देता। कब से मेरे पीछे लगा था कि मैं तुम्हारा पता उसे बता दूँ। वो रिश्ता भेजना चाह रहा है। अब मुझे बार बार इनकार करना अच्छा नहीं लगा तो बस मैंने एड्रेस दे दिया। जुल्फ़ी के संजीदगी से महाज़रत ख़्वाहाना लहजे में बताने पर वो ठंडी सांस भरकर रह गई। वो भी अपनी जगह दुरुस्त था। अगर वो उसकी दोस्त थी तो दोस्त शाहज़ेब भी तो था। बहराम की फैमिली आ गई है क्या? उसने तफक्कुर में घेरे पूछा। शाहज़ेब और उनके वालिद के निकलने के बाद ही वो लोग पहुँचे। खैर, मैं तुमसे बाद में बात करती हूँ, अभी मैं थोड़ी मसरूफ़ हूँ, वो रिसान से कहती अलविदाई अंदाज में बोली। चलो ठीक है, तुम मेहमानों को देखो, जो भी बात हो फिर मुझे बता देना। वो भी संजीदगी से कहता कॉल मुनक़ता कर गया। एमल ने मोबाइल बेड पर छाला और जैसे ही घूमी खुद भी उछल पड़ी। सामने 2 सीटर सोफ़े की बैक से टेक लगाए टांग पर टांग रखे शाने बेनियाजी से बैठा वो बड़ी फुर्सत से उसे निहार रहा था। आप कब आए? वो अपनी मुंतशिर होती धड़कनों को काबू करती मुस्तरब अंदाज में बोली। दुनिया में या तुम्हारे कमरे में? उसके सवाल के जवाब में सवाल पर वो झंझलाई। मैं अपने कमरे में आने का पूछ रही हूँ। यहाँ कैसे आए? वो चिढ़कर बोली तो वो उसकी तासुरात से महसूस होता उठ खड़ा हुआ और हस्ब आदत अपने कदमों की धमक पैदा करता बिल्कुल उसके सामने आ रुका, जबकि एमल उसके नाफहम तासुरात देखकर चेहरे पर संजीदगी लिए उसे देखने लगी। भड़काए मेरी प्यास को अक्सर तेरी आँखें, सहरा मेरा चेहरा है, समंदर तेरी आँखें, फिर कौन भला दादे तबस्सुम उन्हें देगा, रोएंगी बहुत मुझसे बिछड़कर तेरी आँखें, खाली जो हुई शाम गरीबा की हथेली, क्या क्या न लुटाती रहीं गौहर तेरी आँखें, बुझल नज़र आती हैं बज़ाहिर मुझे लेकिन खुलती हैं बहुत दिल में उतर कर तेरी आँखें, अब तक मेरी यादों से मिटाए नहीं मिटता, भीगी हुई एक शाम का मंजर तेरी आँखें, मुमकिन हो तो एक ताज़ा गज़ल और भी कह लूँ, फिर ओढ़ ना ले ख्वाब की चादर तेरी आँखें, मैं संग सिफ्त एक ही रास्ते में खड़ा हूँ, शायद मुझे देखेंगी पलट कर तेरी आँखें, यूँ देखते रहना उसे अच्छा नहीं मोहसिन, वो कांच का पैकर है तो पत्थर तेरी आँखें। मखमूर बोझल लहजे का लफ्ज़ लफ्ज़ उसकी मोहब्बत के जुनून खेज़ी का पता दे रहा था। मुकाबिल की आंखों की वारफ्तगी पर एमल ने सिरत से अपनी पलकों की चिलमन गिरा दी। दिल सीने में यूं फड़फड़ाया गोया पसियों की दीवार तोड़कर निकल आएगा। धड़कनों ने अलग राग अलापना शुरू किया और चेहरा कान की लौ तक पुरहिद्दत आज से तप उठा। मेरा दिल तुम्हारे मामले में काफ़ी सख्त वाक़ हुआ है, काफ़ी सख़ी वाक़ हुआ है। जहाँ तुम्हारा जिक्र छिड़े पत्थर से मोम बन जाता है, वरना तो मैं वो बेहिस चट्टान हूँ जिससे इंसान सर तो फोड़ सकता है
लेकिन अपनी बात नहीं मनवा सकता। वो उसको शानों से थामे हल्का सा उसकी जानिब झुके नरम लेकिन सर्द अंदाज से बोला था। उसके लहजे में रची बेबसी और बेहिस्सी दोनों एहसासात एमल अशफाक ने शिद्दत से महसूस किए तो वो लरस सी गई। उसने अपनी पूरी ज़िंदगी में ऐसा इंसान नहीं देखा था जिसके होने से तहफ़्फ़ुज़ का एहसास भी उजागर होता था और अनजान सा खौफ भी दिल में हलकोरे लेता था। उसके चेहरे में प्यार की हलावत भी थी तो पत्थरों जैसी संगलाख सख्ती भी थी। देखता यूं था कि इर्द गिर्द प्यार का हसार खींच लेता था और घूरता यूं था कि सर्द नज़रों से जिस्म के हिस्से को मुंजमद कर देता था। बहनाम सोमरू आग था या ठंडी नरम गर्मा की बारिश जो जलते सुलगते दिल को आराम दे या फिर अपनी हिद्दत भरी तपिश से जिस्मो जान को झलसा दे। वो अब तक उसे समझ नहीं पाई थी। उसके चेहरे पर छाया तजब्जुब और बेलगाम सोचे पढ़कर बहराम पुरस्कार से मुस्कुराया। मेरे बारे में यूं सोचकर ख़ुद को हल्का ना करो दिलबरा। बस इतना याद रखो कि अम्मा सरकार के बाद अगर मेरी दिल और नज़र में किसी का आला मुकाम और इज़्ज़त है तो वो आप हैं। वो उसके शानों से हाथ हटाते धीरे से उसका चेहरा छूकर बोला तो उसकी गंभीर सरगोशी पर वो घबरा कर धड़कते दिल से उससे 2 कदम दूर हुई। इस दूरी का भी जल्द इलाज करते हैं। फ़िलहाल तो आए सबके साथ चलकर बैठते हैं। वहाँ आपके हाथ की मज़ेदार चाय मेरा इंतज़ार कर रही है और मैं बेवक्त का मेहमान नहीं तो इसे आपकी मेहमान नवाजी से पूरी तरह लुत्फ़अंदोज़ होना चाहता हूँ। संजीदगी से उसका हाथ थाम कर रूम से बाहर निकलते हुए बोला तो उसकी आखिरी बात सुनकर वो झेप सी गई। वो उसे दुबई वाले होटल के रूम वाली बात का हवाला दे रहा था। एमल ने आहिस्तगी से उसकी गिरफ्त से अपना हाथ छुड़ाना चाहा तो गिरफ्त मज़ीद मजबूत हो गई। आपको मेरे कमरे का किसने बताया? वो अपनी खिफ़त मिटाने को तेज़ी से पूछ बैठी। शबनम ने 2 लफ्ज़ी जवाब देता वो उसे साथ लिए ड्राइंग रूम में दाखिल हुआ, लेकिन अंदर कदम रखने से पहले वो नरमी से उसका हाथ अपनी गिरफ्त से आज़ाद कर चुका था। आपकी सब बातें दुरुस्त बहन जी, लेकिन अगले हफ्ते निकाह और रुखसती कुछ जल्दी नहीं हो जाएगा? वो बहनाम के पीछे ही अंदर दाखिल हुई तब अशफाक साहब की परेशानी में डूबे अल्फाज उसकी समाज से टकराए। अशफाक साहब, अभी हम सिर्फ निकाह की बात कर रहे हैं और वो भी मुकम्मल सादगी से। वैसे भी 2-3 हफ्ते बाद आपकी रवानगी मुतवक्का है। जब आप बाहर चले जाओगे तो हम सादगी से ही बच्ची को रुखसत करके घर ले जाएंगे और वलीमा इंशाअल्लाह जब शुजा तंदुरुस्त होकर लौटेगा तो खूब धूमधाम से करेंगे। वैसे भी जिस जगह से हम ताल्लुक़ रखते हैं वहाँ हमारे दोस्त के साथ दुश्मन भी यूँ होते हैं जैसे गुलाब के साथ कांटे। तो फ़िलहाल निकाह और रुखसती भी वलीमे तक छुपा कर ही रखनी होगी। मगर आप फ़िक्र ना करें, वलीमे के दिन पूरे दुनिया और मीडिया के सामने हम इस रिश्ते को डिस्क्लोज़ कर देंगे। सिराज बहराम के बताए गए जुमलों को तरीके से अपने लफ्ज़ों के पैराहन में समोए उन्हें अपने असली नरम अंदाज में कायल कर रहा था, जिससे अच्छे से अच्छा दुश्मन भी उनसे मुत्तफ़िक होकर ज़ेर हो जाता था। अशफाक साहब के चेहरे पर से भी तफक्कुर के बादल छटे थे। एमल इस दौरान मुकम्मल खामोश रही कि वो जानती थी ये सब कार्रवाई बहनाम की एमा पर हो रही थी। वो मुकद्दर का सिकंदर था, जो चाहता वो पा लेता। इस वक्त भी वो अपने स्टाइल में रिलैक्स सा बैठा था, अपनी दिलबरा के हाथ की बनी चाय की चिस्का लेता, उसे चाह से निहारता, हर शय से बेगाना हो चुका था। जी फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। कैसी लगी आपको आज की ये एपिसोड? यकीनन पसंद आई होगी तो जुड़े रहिएगा क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल के साथ, जहाँ बहुत जल्द हम एक नई एपिसोड लेकर हाजिर होंगे। टिल देन टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।